थैंक यू सो मच। आप सोशल मीडिया पे शो को लाइक करते हैं, सब्सक्राइब करते हैं, शेयर करते हैं, प्लीज़ कीप डूइंग दैट, उससे हौसला अफजाई होती है। मुझे अक्सर लोग कहते हैं कि तारिक भाई शो के अलावा भी आप वीडियोस बनाएं, जो कि मैं पूरी कोशिश अब करूँगा। एक दो वीडियोस मैंने बनाई भी थी कोविड-19 के ऊपर, आई थिंक लॉन्ग रेजिडेंस पे, लेकिन अब से पूरी कोशिश करूँगा कि मैं रेगुलर इमिग्रेशन कवानीन के ऊपर आपके लिए वीडियोज़ लेके आऊँ। एक छोटी सी मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, क्योंकि हमने एक सर्विस मैंने खुद शुरू की है जो कि हमारी टेलीफोन बुकिंग सर्विस है, और आपको पता है कि मेरा मोबाइल नंबर बिल्कुल अवेलेबल होता है अगर कोई मुझसे बात करना चाहे। लेकिन अगर आप कोई केस मुझसे डिस्कस करना चाहते हैं अपना, एंड यू आर नॉट माई क्लाइंट, तो मैं लोगों से रिक्वेस्ट करता हूँ कि प्लीज़ आप ये ऑनलाइन टेलीफोन बुकिंग सर्विस को यूज़ करें। इसका लिंक इस वीडियो के नीचे अवेलेबल है। आई विल बी ग्रेटफुल अगर आप इसको यूज़ करें। अगर आप चाहते हैं तो आप मुझसे रब्ता भी कर सकते हो और मैं आपको ये लिंक भी भेज सकता हूँ। बट मेरी छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आपको कोई मुझसे एडवाइस लेनी है, कोई इन्फॉर्मेशन लेनी है अपने केस के बारे में, क्योंकि आप मुझे डॉक्यूमेंट्स भिजवा रहे हैं, तो आई विल बी ग्रेटफुल अगर आप हमारी इस टेलीफोन सर्विस को यूज़ करें। उसके अलावा अगर आप मुझसे मिलना चाहते हैं, दैट इज़ वेरी ईजी। मेरे ऑफिस का नंबर इज़ एट द बॉटम ऑफ द स्क्रीन, या मेरा मोबाइल नंबर भी आपके पास अवेलेबल होता है। आप उस पर मुझसे रब्ता करके अपॉइंटमेंट बना सकते हैं। अपना ख्याल रखें। थैंक यू सो मच एंड एंजॉय द शो। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द शो इमिग्रेशन विद तारिक। शो का फॉर्मेट आपको पता होगा। अगर आपका इमिग्रेशन का कोई भी मसला है, आप इस शो में कॉल कर सकते हैं। मैं पूरी कोशिश करूंगा कि मैं आपको ऐसी इन्फॉर्मेशन दूं जो आपके लिए फ़ायदेमंद साबित हो सके। इससे पहले कि मैं कॉल्स का सिलसिला शुरू करूं, कपल ऑफ अनाउंसमेंट। सबसे पहले तो ये कि थैंक यू सो मच फॉर योर लव एंड सपोर्ट जो आप इस शो को देते हैं। प्लीज़ कीप डूइंग दैट, और कोशिश करें कि सोशल मीडिया पे शो को फॉलो करें, सब्सक्राइब करें चैनल को और शेयर करें। थैंक यू सो मच फॉर दैट। अब इससे पहले हम कॉल्स का सिलसिला शुरू करें, आई मीन ऑफ कोर्स एक चीज़ लोगों को बड़ी पूछ रहे हैं कि जी लॉकडाउन शुरू हो रहा है, ठीक है, दफातर खुले होंगे जो नेसेसरी हैं, तो अभी तक तो होम ऑफिस का उसमें क्या रद्द-ओ-अमल होगा इस दौरान? तो अभी तक तो होम ऑफिस ये बोल रहे हैं कि जी हम खुले हुए हैं, और बिज़नेस एज़ नॉर्मल तो नहीं कह सकते, थोड़ा सा उनके सेंटर्स में कमी पेशी आएगी, लेकिन होम ऑफिस खुला है। आपको एप्लीकेशन अगर डालनी है तो ऑनलाइन जाके डाल सकते हैं। और जहाँ तक हेयरिंग सेंटर्स हैं वो भी खुले हुए हैं, और ज़्यादातर आपको पता है आजकल जो हेयरिंग्स हैं वो वीडियो लिंक के थ्रू हो रही हैं। तो अगर ऑलरेडी आप के कोई केसेस चल रहे हैं तो आपको पता है कि जो कोर्ट है उन्होंने अपना सिस्टम थोड़ा सा चेंज कर लिया, और आप बहुत ज़्यादा होम ऑफिस के साथ बातचीत होती है हेयरिंग से पहले जो डायरेक्शंस के थ्रू होती है। तो कहने का मतलब कि एज़ फार एज़ द होम ऑफिस इज़ कंसर्न्ड, एज़ फार एज़ द कोर्ट इज़ कंसर्न्ड, ऑल्दो लॉकडाउन है बट बिजनेस वुड बी एज़ नॉर्मल। तो फिर लोगों को उसी हिसाब से आगे चलना है। तो एक बात मैं ज़रूर बोलूँगा, क्योंकि ज़ाहिर बात है अब IHS सरचार्ज भी बढ़ गया है। अगर आप समझते हैं कि आपके पास फंड्स नहीं हैं अपनी एप्लीकेशन डालने के लिए, तो ज़रूर फ़ी वेवर के बारे में कंसिडरेशन करें और सोचें। इट्स वेरी इंपॉर्टेंट, बिकॉज ज़ाहिर बात है फ़ी बहुत बढ़ गई है। मेरे ख्याल से अब हम कॉल्स का सिलसिला शुरू करते हैं इंशाल्लाह। अपने पहले कॉलर की तरफ चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर तारिक साहब। जी, आप कैसे? अल्हम्दुलिल्लाह मैं बिल्कुल खैरियत से। सर मुझे 2-3 क्वेश्चन करने थे। एक ये कि मैं यूरोपियन सिटीजन हूँ और मेरा इंडेफिनिट लग गया है वो जो यूरोपियन स्कीम के थ्रू, तो क्या मुझे वो कार्ड लेने की जरूरत है या नहीं? और दूसरा क्वेश्चन ये है कि मैं स्टूडेंट वीजा में मेरा भाई अप्लाई करना चाह रहा है, क्योंकि वो PSW भी आ रहा है, तो वो कह रहा है कि अगर अभी अप्लाई करूँ तो क्या वो मेरे लिए सही रहेगा या अप्रैल की करूँ जब वो PS आ जाता है? और ये जो नया जो वर्क परमिट का स्किल वीजा वाला शुरू के बारे में भी थोड़ा सा बता दीजिएगा। थैंक यू वेरी मच। थैंक यू सो मच भाई आपकी कॉल का। देखें, पहली बात तो ये है कि काफ़ी लोग इस बात से परेशान होते हैं कि जी हम लोगों ने अप्लाई तो कर दी यूथ सेटलमेंट, तो हमारा कार्ड अभी तक नहीं आया। तो वो आपको कार्ड के लिए अलग से एप्लीकेशन डालनी पड़ती है, होम ऑफिस उसकी थोड़ी सी फ़ीस है, तो फिर होम ऑफिस आपको कार्ड इशू करके दे देता है। वरना होम ऑफिस आपको कहता है, एक उन्होंने लिंक दिया हुआ है व्यू माई स्टेटस का, तो वो आपको कहते हैं कि जी अगर किसी ने भी आपके बारे में पूछना है कि आपके पास इंडेफिनिट लीव टू रिमेन है, तो आप इस स्टेटस का उनको लिंक भेज दें तो वो ख़ुद जाके चेक कर लेंगे। तो ज़्यादातर मैं लोगों से ही रिक्वेस्ट करता हूँ कि आगे आपकी इंटेंशन क्या है। देखें, यूरोपियन पासपोर्ट आपके पास है, ट्रैवलिंग का आपको इशू नहीं होगा, और यहाँ अगर आप जॉब वगैरह कर रहे हैं, जॉब वालों को भी पता होगा कि वो आपका स्टेटस चेक कर सकते हैं।
تو اور اگر آپ کی انٹینشن ہے بعد میں برٹش پاسپورٹ حاصل کرنے کی تو انشاءاللہ 1 سال بعد آپ ویسے بھی برٹش پاسپورٹ کے لیے اپلائی کریں گے. تو یہ جو کارڈ لینا ہے یہ ایک پرسنل پریفرنس ہے. کچھ لوگ چاہتے ہیں کہ ان کے پاس کارڈ ہو تو بالکل ہیں. ہاں یہ میں البتہ ضرور بولتا ہوں کہ آپ کے جو فیملی ممبر ہیں ان کے لیے کارڈ امپورٹنٹ ہے، بیکاز اگر ان کے پاس یورپین پاسپورٹ ہولڈر وہ نہیں ہیں، پاکستانی، بنگلہ دیشی، انڈین پاسپورٹ ہولڈر ہیں، تو آئی تھنک ان کے لیے کارڈ ہونا بڑا لازمی ہے، چاہے وہ یو سیٹلمنٹ کے اوپر انڈیفینٹ والا کارڈ ہو یا وہ اس بات کا کارڈ ہو کہ ان کو 5 سال کا ویزا ملا ہے. تو میرے خیال سے یہ ڈیپینڈ کرتا ہے پرسن ٹو پرسن. لیکن ایک بات لوگ کنفیوز ہوتے ہیں کہ طارق بھی ہم نے اپلائی تو کیا، یو سیٹلمنٹ ہمیں مل بھی گیا ہے، کارڈ نہیں آ رہا، ہمیں بس پیپر ملا ہوا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ کارڈ کے لیے آپ کو الگ سے آن لائن جا کے اپلیکیشن کرنی پڑتی ہے. تو یہ تو بات وہ کلیئر ہوگی اور وہ پھر آپ کو کارڈ دے دیتے ہیں. اگین میں ریپیٹ کرتا ہوں، لوگوں کی پرسنل پریفرنس ہوتی ہے، لیکن زیادہ تر جن لوگوں کے پاس نان ای اے پاسپورٹ ہے میں ان کو یہ ریکویسٹ کرتا ہوں کہ اپنا کارڈ اپلائی کر لیں. تو یہ تو بات ہو جاتی ہے کارڈ کی. پھر ہم آ جاتے ہیں آپ کے بھائی کے اوپر. دیکھیں یہ بات ان کی بالکل انڈرسٹینڈیبل ہے، کیونکہ پی ایس ڈبلیو کا ابھی تک ہوم آفس کی جو پالیسی ہے وہ یہی بولتی ہے کہ جو لوگ سمر میں کوالیفائی کریں گے اپنی ڈگری کے ساتھ وہ پی ایس ڈبلیو کے لیے اپلائی کریں گے. لیکن ابھی تک پی ایس ڈبلیو کی ایگزیکٹ امیگریشن رولز نہیں آئے ہیں کہ ہمیں یہ پتہ چلے کہ کیونکہ اکثر لوگ فون کر کے مجھے بولتے ہیں کہ جی دیکھیں میرا کورس جنوری میں ختم ہو جائے گا، کیا میں پی ایس ڈبلیو کر سکتا ہوں؟ میرا کورس ابھی ختم ہو جائے گا لیکن میں سوچ رہا ہوں ایک اور کورس میں ایڈمیشن لے لوں، تو کیا میں پی ایس ڈبلیو کر سکتا ہوں؟ تو دیر آر لاٹ آف کویسچنز جو لوگوں کے پاس ہیں، کیونکہ اگر آپ پالیسی پڑھیں تو اس میں تو ہوم آفس نے صرف یہ بولا ہے کہ جو بھی لوگ سمر میں کوالیفائی کریں گے، یعنی کہ سپٹمبر انٹیک میں ایڈمیشن لیں گے 2021 کے اندر، کیونکہ یہ 2020 اینڈ 2021 کا سیشن سپٹمبر میں شروع ہوتا ہے، تو جو اس کے اندر ایڈمیشن لیں گے وہ ایلیجبل ہوں گے پی ایس ڈبلیو کے لیے. لیکن ظاہری بات ہے کافی اور اسٹوڈنٹس ہیں جن کے کچھ کے ڈیفر ہوئے ہوں گے کورسز، کیا وہ بھی ایلیجبل ہیں یا نہیں؟ تو آئی تھنک یہ بلیک اینڈ وائٹ ہمیں پتہ چلے گا جب قانون لکھ کے آئے گا. ہاں لیکن اگر آپ کے بھائی پالیسی کو دیکھنا چاہتے ہیں تو بالکل اگر سپٹمبر میں جنوری میں ایڈمیشن لیں گے تو ٹیکنیکلی جو پالیسی بول رہی ہے شوڈ بی ایلیجبل. لیکن اگر وہ چاہتے ہیں کہ تھوڑی ایشورنس لے لیں تو تھوڑا ویٹ کر لیں، بیکاز آئی تھنک ابھی کرونا کی وجہ سے تھوڑے سے فوکس اس طرف ہے، بٹ آئی تھنک کچھ عرصے میں ہی رولز انٹروڈیوس ہو جائیں گے تاکہ وہ اپلائی ہونے شروع ہوں سمر کے اندر. تو وہ پھر یہ کہ نیو ایئر کے بعد وہ رولز آ جائیں گے. اب ہم آ جاتے ہیں جو آپ کا آخری سوال تھا ورک پرمٹ کا. میں سوچ بھی رہا تھا کہ میں اس کے اوپر ایک ویڈیو کروں گا، بیکاز بہت اچھی نیوز ہے ورک پرمٹ ہولڈرز کے لیے. بیکاز ان دا پاسٹ ورک پرمٹ میں جو سب سے بڑی پرابلم ہوتی تھی لوگوں کو مارکیٹ لیبر ٹیسٹ، کہ اگر آپ مارکیٹ لیبر ٹیسٹ کے لیے کوالیفائی نہیں کرتے تھے تو بڑا مشکل ہوتا تھا آپ کے پوٹینشیل امپلائر کو اس بات کو پروف کرنا کہ آپ کو کاس ایشو کر کے دیا جائے. تو اب جو نئی چیز 1 جنوری سے قانون میں تبدیلی آئے گی، جو سب سے اچھی بات ہے، جیسا فار ایگزامپل پہلے آپ نے مینڈیٹری 50 مارکس پورے کرنے، اس میں 20 مارکس آپ کو سیدھے مل جائیں گے اگر آپ کو کاس ایشو ہو جاتا ہے آپ کے پوٹینشیل امپلائر سے. 20 مارکس آپ کو 20 پوائنٹس آپ کو مل جائیں گے اگر وہ جو کوڈ ہے جو انہوں نے آپ کو جاب دی ہے وہ اکارڈنگ ٹو دا کوڈ ہے اور جو ان کا لیول ہے اس کے حساب سے. اس میں بھی اچھی بات یہ کہ پہلے جاب لیول 6 کے حساب سے ہونی چاہیے تھی، اب لیول 3 کر دیے تو وہ بھی کافی ریڈیوس ہو گیا. اور تیسری بات یہ ہو جائے گی کہ آپ نے اپنا انگلش ٹیسٹ پاس کیا ہے، یا آپ وہ انگلش ایبلٹی والا ٹیسٹ پاس کر لیں یا آپ جا کے نیرک سے یہ کنفرم کر لیں اگر آپ باہر سے آ رہے ہیں کہ آپ کی جو فورن ڈگری ہے وہ انگلش میں ٹاٹ تھی یا وہ بیچلرس کے ایکویلنٹ ہے. اور پھر نیچے آپ کو پوائنٹس مل جاتے ہیں سیلری کے. اس میں انہوں نے ایک پول بنایا ہوا ہے کہ پی ایچ ڈی سیلری یا آپ نیو انٹرنٹ ہیں اس کے حساب سے آپ کو 20 پوائنٹس ملتے ہیں، وہ ڈیپینڈ کرتا ہے. بٹ جو سب سے کامن پول ہے وہ یہی ہے کہ اگر آپ کی پے آئی تھنک ایک سرٹن 25,000 سم تھنگ سے اوپر ہے تو آپ کو 20 پوائنٹس اس پہ مل جاتے ہیں. اور اینڈ میں آپ کے مینٹیننس جو کہ آپ کو خود شو کرنے یا آپ کا امپلائر شو کر سکتا ہے. تو کہنے کا مطلب کہ انہوں نے ورک پرمٹ کو بہت ہی اسٹریٹ فارورڈ کر دیا ہے. جو مین لوگوں کو پرابلم ہوتی تھی کہ وہ کیوں جا کے نوکریاں نہیں ڈھونڈ سکتے تھے بیکاز مارکیٹ لیبر ٹیسٹ. سو اکثر امپلائر مڑ کے کہتا تھا کہ جی اگر مجھے مارکیٹ لیبر ٹیسٹ کرنا ہے تو میں آپ کو جاب نہیں دوں گا، میں جا کے کسی اور کو دوں گا. اب وہ کیونکہ مارکیٹ لیبر ٹیسٹ کی ریکوائرمنٹ ہٹا دی ہے تو آئی تھنک اب ورک پرمٹ میں آپ کو بہت زیادہ ہی
आई थिंक इम्प्रूवमेंट नज़र आएगी. और आई थिंक बहुत ज़्यादा जो स्पॉन्सर्स हैं, बिकॉज सारी बात है, वन ऑफ द कंडीशन ऑफ अ वर्क परमिट इज़ कि आपकी कंपनी के पास स्पॉन्सर लाइसेंस हो. तो आई थिंक बहुत ज़्यादा स्पॉन्सर्स वुड बी विलिंग टू गिव यू वर्क परमिट ना, बिकॉज उनकी कमिटमेंट ये होती है, उनको क्या फ़ायदा है कि उनको 5 साल के लिए एक बंदा मिल जाता है. और ऑफ कोर्स कूलिंग पीरियड भी वो नए वाले रूल्स में ख़त्म कर रहे हैं. तो कहने का मतलब है कि बहुत पॉजिटिव न्यूज़ है ये वर्क परमिट होल्डर्स के लिए. पोटेंशियल जो वर्क परमिट के ऊपर आना चाहते हैं, टियर 2 के ऊपर आना चाहते हैं, सॉरी मैं वर्क परमिट बाबा कह रहा हूँ, जो टियर 2 के ऊपर आना चाहते हैं. तो मेरे ख्याल से बेहतर ये है कि इन द फ्यूचर मैं इसके ऊपर एक शो भी करूँगा. और इनफैक्ट मुझे 1-2 लोगों ने कहा भी है कि तारिक भाई प्लीज़ आप इस पर भी शो करें कि जो पोटेंशियल स्पॉन्सर्स हैं वो किस तरीके से लाइसेंस हासिल कर सकते हैं. तो मैंने ये सोचा कि उसके ऊपर शो करना बेहतर है न्यू ईयर के बाद, बिकॉज सारी बात है अगर आप अभी एज अ पोटेंशियल स्पॉन्सर लाइसेंस अप्लाई करते हैं आपकी कंपनी, तो आपको फजूल में रिस्ट्रिक्टिव एंड नॉन रिस्ट्रिक्टिव कॉस्ट के ऊपर एक्सप्लेनेशन देनी पड़ेगी होम ऑफिस को, जो कि वैसे भी 1 जनवरी के बाद ख़त्म हो जाएगा. तो फिर अक्सर जो नए वाले हैं वो बेहतर है कि अप्लाई करें 1 जनवरी के बाद लाइसेंस के लिए. और जो एग्जिस्टिंग है उनके तो वैसे ही लाइसेंस चल रही है, उन्होंने सिर्फ अपनी रिन्यू करनी है चीज़ को. तो थैंक यू सो मच आपकी कॉल का. तो मैंने कहा थोड़ा सा इसको मैं एक्सप्लेन कर लूँ, बिकॉज मैं सोच भी रहा था कि अनकरीब हम इसके ऊपर शो करेंगे, लेकिन जिस तरह मैंने बोला कि पोटेंशियल स्पॉन्सर्स के लिए मैं शो करूँगा मे बी आफ्टर न्यू ईयर्स, ताकि वो नई रिक्वायरमेंट के हिसाब से हम उनसे बात करेंगे. थैंक यू सो मच आपकी कॉल का. अगले कॉलर की तरफ चलते हैं. अस्सलाम वालेकुम. सलाम जी. एक भाई मैंने एक सवाल पूछा, प्लीज उसका जवाब दे दें. जी जी जी, ये सवाल मेरे बेटे से मुतल्लिक है. मेरे बेटे के पास 5 साल का रेजिडेंस कार्ड है, वो अपने वालिद के इंडिपेंडेंट है, और उसने तुरंत अपनी इंडेफिनेट अप्लाई करनी है, और इंडेफिनेट के बाद इसने अपनी वाइफ का अप्लाई करना है वीजा पाकिस्तान से. जी. तो मेरा ये सवाल है कि जब वो अपनी वाइफ को अप्लाई उसने करनी है, तो 18,600 वाली जो इनकम है इंडेफिनेट के बाद वाले काउंट होगी, या इंडेफिनेट मिलने से पहले भी वो अपनी इनकम शो कर सकता है? क्योंकि वो अभी वो अब्बू के इंडिपेंडेंट भी है और 5 साल से वो अपनी जॉब भी कर रहा है. ऑलराइट, थैंक यू सो मच जी आपकी कॉल का. देखें, जहाँ तक बात है, जब वो अंडर EU स्कीम सेटलमेंट अप्लाई करेगा तो ज़ाहिर बात है कि उस वक्त उसने ये दिखाना है कि वो अपने फ़ादर का डिपेंडेंट है, और वो अपनी सेशनल नीड्स के लिए अपने फ़ादर की रिक्वायरमेंट्स, उसको फ़ादर की सारी सपोर्ट चाहिए है. फिर हम आ जाते हैं कि एक दफ़ा जब उसके पास इंडेफिनिट लीव टू रिमेन अंडर अपेंडिक्स EU आ जाता है आपके बेटे के पास, तो ज़ाहिर बात है फिर वो इमिग्रेशन रूल के अंदर आ जाता है. जब वो इमिग्रेशन रूल के अंदर आता है तो वो फिर अपेंडिक्स FM के तहत अपनी वाइफ को यहाँ बुलाएंगे. अपेंडिक्स FM की ये रिक्वायरमेंट होती है कि ज़ाहिर बात है आपके पास इंडेफिनेट है, लेकिन जब फाइनेंशियल रिक्वायरमेंट की बात करते हैं तो जब आप अप्लाई करते हैं वीज़ा, उससे पहले वो देखते हैं या 6 महीने का पीरियड या 1 साल का पीरियड, डिपेंडिंग ऑन आप सेल्फ एम्प्लॉयड हैं या आप करंट एम्प्लॉयर के साथ लेस देन 6 मंथ्स हैं. यानी कि इन एनी इवेंट उनको या 6 महीने का पीरियड देखना है या वो 1 साल का देखना है. तो देखें, वो डिपेंड करता है कि उनकी इनकम क्या है. बिकॉज एक बात का ख्याल रखें कि आपने अपनी प्रीवियस एप्लीकेशन में जब आप सेटलमेंट अप्लाई करेंगे, आपने उस वक्त भी अपनी इनकम डिक्लेयर करनी है. अगर उस इनकम के बावजूद आप डिपेंडेंट हैं अपने फादर के ऊपर, देन दैट इज़ फ़ाइन, और आप बिल्कुल अप्लाई करें. और जहाँ तक बात आती है बाद में अप्लाई करने की, अगर वही इनकम आपने पहले डिक्लेयर की थी तो उनको पता है कि ये आपकी इनकम है, तो आप उस बेसिस के ऊपर बड़े आराम से अप्लाई कर सकते हैं अपेंडिक्स FM. तो इस बात का ख्याल रखें कि इनकम वही रखें जो जेन्युइन इनकम है, और उसके हिसाब से अप्लाई करें. अगर इनकम उनकी बाद में बढ़ी है तो वो फिर बाद में अप्लाई कर सकते हैं. बिकॉज एक बात का ख्याल रख लें कि अंडर EU जो बच्चे ओवर, बिकॉज इसी EU लॉ के अंडर बच्चों की एज होनी चाहिए 21 एंड अंडर. तो मुझे नहीं पता आपके बेटे की एज क्या है, लेकिन अगर वो 21 से ऊपर हो जाते हैं तो फिर वो डिपेंडेंट में ही आते हैं, लेकिन एज लॉन्ग एज फिर ये प्रूव करें कि फाइनेंशियल एंड सोशल डिपेंडेंसी आपके स्पॉन्सर के ऊपर है, एंड या फिर अदर मटेरियल डिपेंडेंसी. तो बात वही आ जाती है कि जो इनकी इनकम है वही डिक्लेयर करें. अगर EU लॉ के तहत उनकी इनकम पूरी बैठती, मतलब डिपेंडेंसी होती है, उसके बाद जब अपेंडिक्स में आते हैं उनकी पे बढ़ती है, तो फिर सारी बात है अगर उनकी पे बाद में बढ़ी है तो आपको 6 महीने तक वेट करना पड़ेगा, बिकॉज मिनिमम एम्प्लॉयमेंट पीरियड 6 महीने का होता है. तो आई थिंक उस बात से आप थोड़ा सा कन्फ्यूज़ हो गई हैं. थैंक यू सो मच आपकी कॉल का. अगले कॉलर, सॉरी मेरा पेन भी गिर गया तो मैं इसी तरह सुनूंगा. अगले कॉलर की तरफ चलते हैं. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम अस्सलाम. कैसे हैं भाईजान, ठीक है? अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल खैरियत से. भाईजान मेरे 2 क्वेश्चन है कि मैंने इंडेफिनिट जमा करानी है नेक्स्ट मंथ, तो ये सारा सिस्टम ऑनलाइन है. मैंने आपसे पूछना, मैं इंडेफिनिट जमा कराने के बाद ट्रैवल कर सकता हूँ?
اور کس بیسس پہ آپ انڈیفینٹ جمع کرا رہے ہیں بھائی؟ جی کس بیسس پہ؟ میں 10 years long ریزیڈنسی. اچھا ٹھیک ہے. اور دوسرا کوشچن میرا یہ ہے کہ میری ایک اپلیکیشن میں نے کی تھی ہیومن رائٹس کی, لیکن مجھے ویزا اپیل میں مل گیا, وہ ڈفرینٹ تھا ٹیئر 4 کا وائک پہ, تو میں IHS کیسے ریفنڈ کروا سکتا ہوں؟ آٹومیٹک کر دیں گے کہ مجھے کروانا پڑے گا؟ آلرائٹ, تھینک یو سو مچ آپ کی کال کا. دیکھیں جہاں تک بات ہے 10 year لانگ ریزیڈنس کی, تو وہ سارا ڈپینڈ کرتا ہے کہ جب آپ اپلائی کرتے ہیں آپ سیکشن 3C میں آتے ہیں یا آپ کے پاس ویزا ہے. بیکاز 3C یہ ہوتی ہے کہ آپ کا ویزا ہے, آپ نے اپلیکیشن اپلائی کی اور اس سے پہلے کہ وہ آپ کو ڈیسیجن دیں اور ویزا دیں, آپ کا ویزا ختم ہو جائے تو آپ 3C میں آتے ہیں. اگر آپ 3C کے اندر ہیں تو سر پھر تو بہتر یہ ہے کہ آپ اس کنٹری کو نہ چھوڑیں, بیکاز یو ہیو ٹو بی ہیئر. لیکن اگر آپ کے پاس اگلے بھی 2 سال تک ویزا ہے ابھی, اور 10 year بھی آپ کے پورے ہو گئے اور آپ نے اس پہ اپلیکیشن ڈالی ہے اور آپ نے اپنے فنگر پرنٹس دے دیے, اینڈ یو اونلی ویٹنگ فار دا ڈیسیجن, تو آپ بالکل ٹریول کر سکتے ہیں, بیکاز آپ ٹریول کر رہے ہیں اپنے اس والے ویزے پہ جو آپ کے پاس آلریڈی ہے. لیکن لوگوں سے ہم نارملی یہی بولتے ہیں کہ انلیس آپ کو بہت ایمرجنسی ہے ٹریول کی, اگر آپ نے کوئی اپلیکیشن ڈالا ہے تو ویٹ کریں. بٹ ناؤ آئی ڈو انڈرسٹینڈ, کیونکہ اب پریمیم سروس ہے نہیں, تو اکثر لوگ کہتے ہیں جی ہمارا تو 6 مہینے تک ویٹ کرنا ہے, ہمیں یہ کام کے لیے ارجنٹ ٹریول کرنا ہے. تو بالکل ڈپینڈنگ آن کہ آپ کے پاس دوسرا ویلڈ ویزا ہے. اور جہاں تک بات آتی ہے, آپ نے, میں دماغ سے ہی نکل کے آپ نے اگلا سوال کیوں کیا, بیکاز میں وہ کان میں انہوں نے بولا کہ ہمارے بریک کا ٹائم بھی ہوا ہے, تو میں ان سے پوچھ کے آپ کو اس کا جواب دے دوں گا. بریک پہ جانے سے پہلے میں آپ سے یہی ریکویسٹ کروں گا کہ تھینک یو سو مچ فار یور لو اینڈ سپورٹ. اگر آپ سوشل میڈیا پہ شو کو لائک کرتے ہیں, سبسکرائب کرتے ہیں, شیئر کرتے ہیں, تھینک یو سو مچ فار دیٹ. اب ہم لوگ بریک پہ جائیں گے ان شاء اللہ تعالیٰ. بریک سے واپس آ کے I'll take some more calls. ان شاء اللہ تعالیٰ see you after the break. ویسٹ لنڈن سلیسیٹرز, اگر آپ کا کوئی بھی قانونی مسئلہ ہو آپ ہمیں کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. ہم اسپیشلائز کرتے ہیں ان دا ایریاز آف امیگریشن, اسائلم اینڈ نیشنلٹی ایشوز, بزنس ریٹ ڈسپیوٹس, ہاؤسنگ بینیفٹ اینڈ ٹیکس کریڈٹ ایشوز. ہماری ٹیم ریزیڈینشیل کنوینسنگ بھی کرتی ہے اور ہم سول لٹیگیشن ڈسپیوٹس کو بھی ہینڈل کرتے ہیں. اگر آپ کا کوئی بھی قانونی مسئلہ ہے تو آپ ہم سے آج ہی رابطہ کیجیے on 0208 571 1001. Our website is westlondonsolicitors.com. West London Solicitors, working with you. السلام علیکم, ویلکم بیک ٹو دا شو. اپنے اگلے کالر کی طرف چلتے ہیں. السلام علیکم. ہیلو السلام علیکم. ہیلو جی السلام علیکم. طارق میں کیسے, ٹھیک ہو؟ میں بالکل خیریت سے, تھینک یو سو مچ فار آسکنگ. یار میں نے پوچھنا تھا نا, میں نے فائل لگائی ہے تو ابھی لاک ڈاؤن آ گیا نا جی, تو ہوم آفس ابھی کلوز ہوگا, اس کا کام چلے گا ابھی؟ اوکے, بڑی مہربانی آپ کی کال کی. میں نے آج شو شروع ہی کیا تھا تو میں نے یہ عرض کیا تھا کہ ابھی کورٹس اینڈ ہوم آفس بالکل چل رہے ہیں, تو بزنس از ناٹ, مطلب یہ تو نہیں کہہ سکتے ایز نارمل, لیکن بزنس ہے ان کا چل رہا ہے. تو بس صبر سے کام لیں, ان شاء اللہ تعالیٰ ان قریب آپ کو جواب یا جو بھی آپ کا اگلا پروسیس ہے وہ ہو جائے گا. لیکن ہوم آفس کھلا ہوا ہے, اپلیکیشنیں اسی طرح جا رہی ہیں آن لائن جس طریقے سے پہلے جا رہی ہیں. تو اگر آپ کا ویزا ختم ہونے لگا ہے دین یو شوڈ کنسیڈر سبمٹنگ این اپلیکیشن آن ٹائم. اگلے کالر کی طرف چلتے ہیں. السلام علیکم. ہیلو السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی مجھے بات کرنی ہے امیگریشن لا. جی میں آپ بات کر رہی ہیں, اپنا سوال پوچھ لیں اور ٹی وی پہ جواب سن لیں. میم جی مجھے یہ پوچھنا کہ میرے فیملی کے پاس برٹش پاسپورٹ ہے, تو ہم نے جو بلو پاسپورٹ کے لیے اپلائی کرنا ہے, لیکن ہمارا ابھی ریڈ پاسپورٹ ایکسپائر نہیں ہوا, 2 سال کی اس کی ڈیٹ ہے, تو ہم پہلے سے کر سکتے ہیں اس کو؟ بلو پاسپورٹ جو نیا پاسپورٹ وہ بنانے لگے ہیں, آپ اس کی بات کر رہی ہیں؟ جی اوکے تھینک یو. جو بلو پاسپورٹ ہے وہ اپلائی کرنا ہے, لیکن پاسپورٹ ابھی ڈیو نہیں ہوا, ایکسپائر نہیں ہوا, تو وہ ہم پہلے سے اپلائی کر سکتے ہیں یا ہمیں ویٹ کرنا پڑے گا ایکسپائر کا؟ اوکے تھینک یو سو مچ آپ کی کال کا. جینونلی مجھے اس کا نہیں پتا, تو اگر آپ مجھ سے بعد میں رابطہ کر لیں تو میں چیک کر کے آپ کو بتا دوں گا. لیکن یہ اتنی ایک آڈ سوال ہے کہ میں نے اس کے بارے میں کبھی زیادہ کوشش نہیں کی جاننے کی کہ جو بلو پاسپورٹ جو نیا وہ ایشو کر کے دے رہے ہیں, اگر کسی کو ضرورت ہے کہ لال سے چینج کر کے بلو میں جائے
تو کیا وہ پہلے اپلیکیشن ڈال سکتے ہیں؟ نہیں، وہ ان کی کوئی پالیسی ہوگی، لیکن یقین کریں میں نے وہ پڑھی نہیں ہے ابھی، تو آئی سنسیئرلی اپولوجائز فار دیٹ. لیکن اگر آپ مجھ سے بعد میں رابطہ کر لیں، میں چیک کر کے آپ کو بتا دوں گا. تھینک یو سو مچ آپ کی کال کا. اگلے کالر کی طرف چلتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. سر آپ کا شو بہت اچھا جا رہا ہے. سر میرا آپ سے کویسچن تھا ایک. سر 8 دسمبر 2019 کو یو کے میں آیا تو میری وائف نے مجھ پہ فیک ڈومیسٹک وائلنس کا کیس ڈال دیا. اچھا. تو ابھی میری دسمبر میں ہیئرنگ ہے، ڈیٹ ہے نا کورٹ میں. جی. تو میری ایک 6 ایئر کی اسٹیپ بھی ہے. تو میری وائف نے اپنے پہلے ہسبینڈ پہ بھی یعنی سیم ڈومیسٹک وائلنس کا کیس ڈال دیا تھا. تو ابھی میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں مجھے کیا کرنا چاہیے. آپ کی کیا نیشنلٹی ہے؟ میں پاکستانی. مجھے اب سال ہوا ادھر آئے نا، ابھی 1 سال بھی پورا نہیں ہوا، 1 مہینہ بعد. اور آپ کی وائف کی کیا نیشنلٹی ہے؟ وہ برٹش ہے. تو آپ نے ڈومیسٹک وائلنس کا کیس ان پہ ڈالا یا انہوں نے آپ پہ ڈالا ہے؟ نو، میری وائف نے ڈالا ہے مجھ پہ. اوکے. تو یہ ہیئرنگ کون سے کورٹ کے اندر ہے؟ اور ادھر گلاسگو میں. اوکے. تو امیگریشن کورٹ پہ نہیں ہے، سول پروسیڈنگز ہیں، کریکٹ؟ یہ مجھے نہیں پتا، امیگریشن ہے کہ دوسری سول ہے. اوکے. تھینک یو سو مچ آپ کی کال کا. دیکھیں ایک بات تو یہ ہے، میرے بھائی کے کیس کوئی بھی پڑھے بغیر کوئی کچھ کہہ نہیں سکتا. اور صرف میں اتنا عرض کر دیتا ہوں کہ ہم یہاں امیگریشن کا شو کر رہے ہیں. تو میں نے کیوں پوچھا کہ اگر انہوں نے آپ پہ کلیم ڈالا ہے ڈومیسٹک وائلنس کا، تو ظاہری بات ہے یہ کوئی سول پروسیڈنگ ہوں گی، امیگریشن کی نہیں ہوں گی، بیکاز آپ کے پاس ویزا نہیں ہے. ہاں یہ الگ بات ہے کہ اگر آپ ان پہ کیس ڈالتے ہیں ڈومیسٹک، اپنا کوئی کیس ڈالتے ہیں ڈومیسٹک وائلنس کا، تو آپ امیگریشن کورٹ کے اندر جائیں گے. تو اس لیے سے میں تھوڑا سا کنفیوز تھا. تو ہم لوگ جس طرح بولا ہے میں نے آپ کو، یہ شو ہم لوگ امیگریشن کا کر رہے ہیں، اس میں سول پروسیڈنگ کی ہم بات نہیں کر سکتے. اب اس سے پہلے کہ میں اگلی کال لوں، میں ڈومیسٹک وائلنس کے بارے میں ایک امپورٹنٹ بات بولنا چاہتا ہوں، بیکاز آج بھی میری کسی کے ساتھ اس کے اوپر بات ہو رہی تھی. بلکہ 3 باتیں میں ڈومیسٹک وائلنس کے بارے میں بولنا چاہتا ہوں. تو ذرا پلیز اس کو غور سے سن لیں. آئی ہوپ آپ کے لیے فائدہ مند ہو. پہلی بات تو یہ ہے کہ ایک بڑا مسکنسیپشن ہے لوگوں کو ڈومیسٹک وائلنس کے بارے میں، کہ ڈومیسٹک وائلنس صرف اس چیز کو بولتے ہیں. یہ میں آپ کی کال کی وجہ سے نہیں کہہ رہا کہ آپ کے ساتھ ہوا، میں ایک جنرل بات اب کر رہا ہوں. تو اپنا سمجھتا کہ میں ابھی بھی آپ کے سوال کا جواب دے رہا ہوں. میں آپ کے سوال کا جواب دے دیا ہے. یہ میں ایک جنرلی ڈومیسٹک وائلنس کے بارے میں 3 باتیں لوگوں کو بتانا چاہتا ہوں جو کہ بہت امپورٹنٹ ہیں. تو پلیز اس کو غور سے سن لیں. پہلی بات تو یہ، میں فیل کرتا ہوں کہ لوگوں کو ابھی بھی مس انڈرسٹینڈنگ ہے ڈومیسٹک وائلنس کے بارے میں، کہ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ جی صرف جو فزیکل ابیوز ہے یا میں چوٹ لگی ہے اس کو ڈومیسٹک وائلنس بولتے ہیں. جو ایموشنل بھی اگر آپ کو چوٹ لگی ہے کہ کسی نے آپ کو بولا ہے اور تانے دیے آپ کو بیکاز آف یور امیگریشن اسٹیٹس، وہ بھی ڈومیسٹک وائلنس کے اندر آتا ہے. تو پہلی بات میں یہ کلیئر کر لوں کہ جو ایموشنل ٹارچر ہے، فائنینشیل ٹارچر ہے، وہ بھی ڈومیسٹک وائلنس کے اندر آتا ہے. پھر سیکنڈ بات، مجھے اکثر لوگ ملتے ہیں کہتے ہیں جی، یا مجھے ملتے ہیں ان کا ڈومیسٹک وائلنس کا کیس ریفیوز ہو چکا ہوتا ہے، یا مجھے ملتے ہیں اور کہتے ہیں جی ہمیں کیا ایویڈنس چاہیے. اور میرے خیال سے جو وکٹم ہے ڈومیسٹک وائلنس کا، اگر ان کا ریفیوز ہوا ہے کیس، صرف ان کے پاس ایویڈنس ایمپل نہیں تھا، تو وہ بڑی ان کے ساتھ زیادتی ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ جو ہوم آفس کی گائیڈنس ہے ڈومیسٹک وائلنس کی، اس میں انہوں نے بڑا کلیئرلی ایک چارٹ بنا کے دیا ہوا ہے کہ جی یہ اسٹرانگ ایویڈنس ہے، یہ مطلب یہ کنکلوسیو ایویڈنس ہے، یہ اسٹرانگ ایویڈنس ہے، اور یہ گڈ ایویڈنس ہے. تو ایز لانگ ایز آپ ایک بھی کنکلوسیو اٹھا لیں، یا ایک اسٹرانگ اٹھا لیں، یا 2 گڈ ایویڈنس اٹھا لیں، یور کیس شوڈ ریچ دا تھریش ہولڈ. تو اس کے لیے اس میں کوئی پھر آپ کے لیے غلطی نہیں ہونی چاہیے اگر آپ کیس تیار کر رہے ہیں. میننگ کہ آپ کو ضرور ریفر کرنا چاہیے ہوم آفس کی گائیڈنس کے اندر، کیونکہ اس میں انہوں نے کلیئر چارٹ بنا کے دیا ہوا ہے کہ ہمیں کون کون سا ایویڈنس چاہیے، کنکلوسیو، اسٹرانگ یا گڈ. تو میں لوگوں کو ریکویسٹ کرتا ہوں کہ اگر آپ کا ڈومیسٹک وائلنس کا کوئی ایشو ہے، پلیز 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 اس چارٹ کو ضرور دیکھیں ہوم آفس کی گائیڈنس کے اوپر جو ڈومیسٹک وائلنس کی اپلیکیشن ہے لوگ. کیونکہ ظاہری بات ہے جو ڈومیسٹک وائلنس کے اگر آپ وکٹم ہیں تو آپ سیٹلمنٹ اپلیکیشن ڈالیں گے، تو اس کے لیے وہ چارٹ بڑا ضروری ہے. تو یہ اور فی ویور کے لیے بھی آپ کر سکتے ہیں، وہ ایک الگ کہانی ہے. تو یہ سیکنڈ چیز بڑی امپورٹنٹ ہے. اور تھرڈ چیز ان دونوں چیزوں سے بھی زیادہ امپورٹنٹ ہے. اب وہ کیا ہے، میں اب عرض کر ہی دیتا ہوں کہ ہم نے ذکر کیا ہے
کہ پہلے ڈومیسٹک وائلنس کیسز میں یہ ہوتا تھا کہ ہم اپلیکیشن ڈالتے تھے, اگر ہوم آفس ریفیوز کرے ہمیں رائٹ آف اپیل ملتا تھا, اور زیادہ تر کیسز رائٹ آف اپیل میں کورٹ کے اندر انسان جیت جاتا تھا, بیکاز پھر اس کو موقع ملتا تھا کہ جج کے آگے اپنی پوری کہانی بتائے, مطلب رودات بتائے, اپنے فیکٹس بتائے. تو وہ امپریسو آپ کی اگر سبمیشن ہے, امپریسو آپ کی ٹیسٹمنی ہے, تو وہ جج آپ کی بات پھر سنتا ہے, پھر وٹنسز بھی لے جانے کا آپ کو موقع ملتا تھا. تھوڑا سا قانون میں تبدیلی آئی ہے. اب جب ڈومیسٹک وائلنس کا آپ کیس ڈالتے ہیں تو ہوم آفس آپ کو رائٹ آف اپیل نہیں دیتا, آپ کو ایڈمنسٹریٹو ریویو دیتا ہے. تو اس میں پھر وہ پرابلم ہوتی ہے کہ بندہ ان پرسن نہیں جا سکتا, اور اگر ایڈمنسٹریٹو ریویو آپ کا ریفیوز کر دیں تو پھر جوڈیشل ریویو ہی آپ کی اپلیکیشن بنتی ہے. تو اس میں پھر ہم لوگوں کو ایک بات بولتے ہیں کہ پلیز ایک بات ضرور کریں کہ جب آپ ڈومیسٹک وائلنس کی اپلیکیشن ڈال رہے ہیں اپنی, اس میں ہیومن رائٹس کا بھی ضرور ذکر کریں, اور ہوم آفس کو بولیں اس اپلیکیشن کے اندر کہ مجھے پتہ ہے کہ ڈومیسٹک وائلنس اپلیکیشن کے اندر اگر آپ ریفیوز کریں گے مجھے ایڈمنسٹریٹو رائٹ دیں گے, لیکن اب یہ بات میں آپ کو ابھی اپنی اس اپلیکیشن کے اندر بول رہا ہوں یا بول رہی ہوں کہ میری اپلیکیشن آلسو ہیومن رائٹ کی بھی ہے. تو اگر آپ مجھے ڈومیسٹک وائلنس کا کیس ریفیوز کرتے ہیں, مجھے ایڈمنسٹریٹو ریویو دیتے ہیں, تو میں یہ چاہتا ہوں یا چاہتی ہوں کہ جو میری ہیومن رائٹ کی اپلیکیشن آپ کو ڈالی ہے اس کے اوپر مجھے ان کنٹری رائٹ آف اپیل ملے. بے شک ہوم آفس آپ کو نہ دے, لیکن اگر ایڈمنسٹریٹو ریویو آپ کا ریفیوز ہوتا ہے, بعد میں جب آپ جوڈیشل ریویو کے لیے جاتے ہیں, تو یہ جو آپ نے انیشل بات ہوم آفس کو رائٹ آف اپیل کی بولی ہوتی ہے, اس کی تھوڑی حیثیت ہے اور اس کی ویلیو ہے. تو یہ میں نے کہا میں 3 باتیں آپ سے ذکر کر لوں. اور ظاہری بات ہے کہ یہ جو سپورٹ چیریٹیز ہیں یہ بہت اچھی ہیں آپ کے لیے. ضرور اگر آپ ایک مرد ہیں اور آپ کے ساتھ ڈومیسٹک وائلنس ہوا ہے تو ان چیریٹی سے رابطہ کریں. اگر آپ ایک خاتون ہیں آپ کے ساتھ ڈومیسٹک وائلنس ہوا ہے تو آپ ان چیریٹی سے ضرور رابطہ کریں, اور یہ بہت سپورٹیو چیریٹیز ہوتی ہیں. سوری میں ذرا سائڈ ٹریک تو نہیں گیا, کیونکہ شو کا مقصد یہ ہے کہ آپ کو اچھی انفارمیشن دی جائے میرے پوائنٹ آف ویو سے. تو آئی تھاٹ دس واز ویری امپورٹنٹ جو میں نے ڈومیسٹک وائلنس کے بارے میں کچھ چیزیں آپ کو بولی ہیں. مائی اپالوجیز اگر میں تھوڑا زیادہ بول گیا. اگلے کالر کی طرف چلتے ہیں. السلام علیکم. ہیلو. جی السلام علیکم. جی طارق صاحب مجھے ایک کوشچن یہ کرنا تھا. ایک دوست نے 2010 میں اسٹوڈنٹ ویزا پہ یہاں آیا تھا, بس پی ایچ ڈبلیو میں اویل کیا تھا. اس کے بعد وہ چلا گیا دبئی, جاب ہو گئی تھی اس کی. اب آج کل پرابلم ہے وہ دوبارہ جو ہے اسٹوڈنٹ ویزا ٹرائی کرنا چاہ رہا تھا یہاں کا, تو کیا وہ دوبارہ اسٹوڈنٹ ویزا کر سکتا ہے, اور کیا اس کو دوبارہ سے آئلٹس اور یہ وہ ریکوائرڈ ہوگا کیونکہ اس کی ڈگری وکیل 11 یعنی ماسٹرز کی. اور ایک اور سوال سر یہ, کیا وہ چائلڈ کا 7 ایئر روٹ والا ہے وہ ابھی ہے اویلیبل یا وہ ختم گیا ہے؟ آئلس کا 7 ایئر روٹ نہیں ہوگا, اسٹوڈنٹ کا ہوگا, لیکن وہ تو ویسے بھی اب انہوں نے اس کو اگنور کر دیا جو نئے اسٹوڈنٹ کے رولز آنے لگے ہیں اس کے اندر. اور جہاں تک ان کی اپلیکیشن کی بات ہے, دیکھیں وہ سارا ڈپینڈ کرتا ہے کہ وہ کون سے کورس کے اندر آ رہے ہیں, بیکاز اکارڈنگ ٹو دا کورس ہر یونیورسٹی کی اپنی ریکوائرمنٹس ہوتی ہیں. تو ایز لانگ ایز وہ یونیورسٹی کی ریکوائرمنٹس پوری کریں, ان کو کیس ایشو ہو جائے, پھر سبجیکٹ ٹو ہوم آفس ہے. لیکن دیکھنے میں آیا ہے کہ انلیس کوئی بڑا اگریسولی کسی نے اوور اسٹے کیا ہو ان دا پاسٹ, زیادہ تر ہوم آفس اگر کوئی اسٹوڈنٹ واپس آنا چاہتا ہے پڑھائی کرنے کے لیے تو ہوم آفس از ویری رسپانسو. اور کیونکہ دیکھیں ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے یونیورسٹیز چلتی ہیں انٹرنیشنل اسٹوڈنٹس کے اوپر ہیں, تو آف کورس یہ ان کے انٹرسٹ میں ایک انٹرنیشنل اسٹوڈنٹ کو یہاں آنے دیں, بٹ آف کورس اے گڈ یونیورسٹی. تھینک یو سو مچ آپ کے سوال کا. اگلے کالر کی طرف چلتے ہیں. السلام علیکم. ہیلو سر. طارق سر. جی سر میرا نام نا لکھنؤ سے ہے سر. میں ایک کوشچن پوچھنا چاہتا ہوں. جی جی سر میری وائف ہے نا, اس نے او ای ٹی کا ٹیسٹ کے لیے کیا انگلینڈ کے لیے نرسنگ کے لیے. ادھر کا ورک پرمٹ میرے کو 3-4 سال کا, تو اس میں ہم کو بچوں کی فیسلٹی مل سکتی ہے کہ نہیں مل سکتی؟ سوری کیا ہے ان کے, میں اب تھوڑا بریک ہو گیا آپ. ہیلو. جی جی دوبارہ بولیں. جیسے میری وائف ہے نا او ای ٹی کا ٹیسٹ دیا نرسنگ کے لیے, ہاں تو اس کے لیے ہم نے ایک کوشچن پوچھا, میری وائف کو 4-5 سال کا ورک پرمٹ مل جاتا ہے کیا 3 یا 4 ایئرس کیا, تو اس میں تو بچوں کی فیسلٹی مل سکتی ہے کہ نہیں؟ اچھا سیٹلمنٹ کی آپ بات کر رہے ہیں نا, اس کے بعد اگر ان کو ایک ٹیسٹ ہے او ای ٹی نرسنگ. نہیں میں وہ ساری بات سمجھ گیا. اب مجھے اینڈ میں آپ نہیں بولا نا کہ ان کو سیٹلمنٹ مل سکتی ہے. ہاں بچوں کے نام اٹلی میں ہوتا ہے, میں اٹلی سے یو کے آنا چاہتا ہوں. اوکے اور آپ کے پاس کون سا پاسپورٹ ہے؟ میرے پاس ابھی تو پی آر رہیں گے اٹلی کی. اچھا, اور آپ کی وائف کے پاس کون سا پاسپورٹ ہے؟
इनके पास इंडियन है सर, इन टेस्ट दिया OET का अभी मैं आपको बता देता हूँ, मैं समझ गया आप क्या कहने की कोशिश कर रहे हैं, मैं आपको अर्ज़ करके बता देता हूँ। देखिए, अगर आपकी वाइफ को वर्क परमिट जो हम Tier 2 स्कीम बोलते हैं, अगर वो मिल जाती है और उसके ऊपर वो 5 साल इस मुल्क में गुजार लेती हैं, तो फिर वो सेटलमेंट अप्लाई कर सकती हैं, और ज़ाहिर बात है उनके डिपेंडेंट भी 5 साल गुजारने के बाद उनके साथ सेटलमेंट अप्लाई कर सकते हैं। ये जो नई स्कीम आ रही है, और कुछ अर्सा पहले भी कानून चेंज हुआ है एग्जिस्टिंग स्कीम के अंदर जो Tier 2 की है, कि पहले वो करते थे 3+2, अब वो डायरेक्ट आपको 5 साल का कॉस्ट इशू करके दे सकते हैं। तो उसमें फ़ायदा ये है कि कोई आपको एक और एक्सटेंशन करने की ज़रूरत नहीं, एक ही दफ़ा जब आप अपने 5 साल पूरे कर लेंगे तो आप फिर इंडेफिनिट लीव टू रिमेन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। थैंक यू सो मच आपकी कॉल का। अगले कॉलर की तरफ चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी फरमाएं मैम। जी सर, मेरा सवाल आपसे सिर्फ पहले तो सॉरी, आप कैसे हैं? ठीक ठाक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, थैंक यू सो मच मैम। अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, मेरा ये क्वेश्चन है कि मेरा रिफ्यूज़ल हुआ असाइलम का, जो कि फर्दर सबमिशन था जी, और 2 साल तक मुझे नहीं इन्फॉर्म किया गया। 2 साल बाद मुझे पता चला है कि ये तो जब डाला था तब यूज़ हो गए थे। अब मैं 2 साल से इसी तरह से बैठी रही हूँ, तो मेरा क्वेश्चन ये कि क्या मेरे 2 साल इलीगल गुजरे हैं, क्योंकि मुझे तो नहीं अब पता चला। दूसरा मेरा क्वेश्चन ये है कि मेरे हस्बैंड का 10 ईयर का था, जज ने एक्सेप्ट किया था कि ये लॉफुल है, इसके 10 ईयर्स मैं एक्सेप्ट करता हूँ, इसमें कोई इशू नहीं है, लेकिन इसका क्रेडिबिलिटी इशू चला आ रहा है, तो इस वजह से मैं रिफ्यूज कर रहा हूँ। जबकि वो क्रेडिबिलिटी इशू जो था, बेले कोर्ट ने कहा था कि ये अब्यूज ऑफ प्रोसेस है और इस केस को मैं क्लोज कर रहा हूँ, क्योंकि अदर पार्टी कोई कोऑपरेट नहीं कर रही थी। तो केस बंद हो गया, इस बात को भी 6 साल गुजर चुके हैं। लेकिन अब भी 10 साल का जब अप्लाई किया तो इसने कहा ये वो जो क्रेडिबिलिटी इशू है उसके ऊपर हम इसको रिफ्यूज करें, 10 ईयर इसके लॉफुल हम कंप्लीट करते हैं। ओके, थैंक यू। तो अब अगर मैं इसको फाइट करूं तो क्या ये वर्थ है? ओके, इसको फाइट किया जा सकता है? ओके, थैंक यू सो मच आपकी कॉल का। देखें, पहले तो मैं आपको एक बात अर्ज़ कर दूं कि जहाँ तक बात आती है केस स्पेसिफिक, आपको पता है शो का फॉर्मेट है, मैंने सिर्फ इन्फॉर्मेशन देनी है। केस स्पेसिफिकली इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, या मैंने कागजात पढ़े हो तो मैं बता सकता हूँ कि आप किसी कॉम्पिटेंट पर्सन के पास जाएं, वो आपके कागज़ पढ़ के आपको अच्छी तरह समझा देंगे कि कानून क्या बोलता है। तो प्लीज़, मैं इस तरह बगैर पढ़े कागज़ तो नहीं बताइए। वो है टॉप डॉक्टर के पास भी चले जाएं और कहें जी ये ट्यूमर निकाल दो, कहेगा जी एक्सरे दिखाएं। जब तक आप एक्सरे नहीं दिखाएंगे ट्यूमर नहीं निकलेगा। तो वो बड़ा इंपॉर्टेंट है। और मेरे ख्याल से जो आपका भी सवाल है वो इस रिलेशन से, जिस तरह आपने बोला कि क्या मैं जी लीगल थी, कि आप भी अपने लॉफुल 10 ईयर की बात कर रही हैं। तो देखें, मैं दोबारा अर्ज़ करता हूँ कि अगर केस स्पेसिफिक आपको एडवाइस चाहिए तो आप किसी भी कॉम्पिटेंट पर्सन के पास जाएं, सुकून से बैठें, उनसे अपना पूरा केस डिस्कस करें, तो वो फिर आपको बता देंगे। इस शो में अनफॉर्चुनेटली मैं आपसे ज़्यादा सवाल पूछ नहीं सकता, और ना मैं आपका केस आंखों से देख सकता हूँ कि मैं बता सकूँ कि जी इसमें क्या मेरिट है, इसमें क्या मेरिट नहीं है। बस एक बात मैं लोगों से लाजमी बोलता हूँ कि जब वो किसी से भी अपना केस डिस्कस करने जाते हैं कि एक छोटी सी रिक्वेस्ट कर दें कि जी ज़रा हमें बता दें कि कानून क्या बोलता है। देखिए, मैं छोटी सी बात आपसे करता हूँ, ये आपके लिए भी नहीं, सारों के लिए। जब हम भी कोर्ट जाते हैं ना, कि तो हमने कोई हवा नहीं होता, हमने जज को भी समझाना होता है। ये बात मैं आपको बता दूँ, जज को कैसे समझाते हैं, कहते हैं जी ये कानून बोलता है, ये होम ऑफिस की पॉलिसी बोलती है, ये केस लॉ है, और इन 3 चीज़ों को मिला के हमारा केस क्लाइंट का इस दायरे के अंदर बैठता है, इस वजह से इसको वीज़ा मिलना चाहिए। तो जब आप किसी से मिलने जाते हैं अपने केस को डिस्कस करने के लिए, तो मेहरबानी है कि उनसे ये पूछा करें कि जी ये हमारा केस है, हमें बताएं इमिग्रेशन रूल क्या बोलते हैं, होम ऑफिस की पॉलिसी क्या बोलती है, और केस लॉ क्या बोलता है, ताकि हमें भी समझ आए कि हमारा केस उसके अंदर बैठ सकता है या नहीं। और ये सवाल बड़ा इंपॉर्टेंट है, बिकॉज माशाल्लाह जब आपको बेशक लॉ का ना पता हो, लेकिन लाशऊर और कॉमन सेंस हर बंदे के अंदर होती है, और लॉ चलता ही कॉमन सेंस के ऊपर है। तो ये चीज़ें ज़रूर पूछा करें। थैंक यू सो मच आपकी कॉल का, एंड आई विश यू ऑल द बेस्ट। प्लीज़ किसी कॉम्पिटेंट पर्सन के पास जाएं ताकि वो आपको आराम से आपका केस डिस्कस करके आपको बता दें। थैंक यू सो मच आपकी कॉल का। अगले कॉलर की तरफ चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। तारिक भाई, मैंने ये सवाल पता करना था कि मैं यूके में एज ए स्टूडेंट आया था जी, और स्टूडेंट आया था, और उसके बाद मैं 2011 में शादी कर ली जी, और उसके बाद
شادی کے بعد میں نے اسپاؤس ویزے پہ چلا گیا. اسپاؤس ویزے میں بعد میں نے انڈیفینٹ کے لیے اپلائی کیا تھا. It's for her. ہیلو. جی میں آپ کی بات سن رہا ہوں. ہلو میرے خیال سے آپ کی لائن کٹ گئی. مجھے سمجھ نہیں, آپ کے تو کیس آپ سمجھ آیا کہ آپ نے بولا کہ میں ٹوئک کی وجہ سے انہوں نے میرا انڈیفینٹ ریفیوز کیا, مجھے 2.5 سال کا ویزا دیا. لیکن مجھے پھر آپ کا سوال کیا تھا وہ اس سے پہلے میں آپ سے پوچھتا تو آپ کی کال کٹ گئی. تو میں آئی کانٹ آنسر اینی تھنگ جب تک مجھے یہ نہ پتہ ہو کہ آپ کا سوال کیا ہے. اگر آپ یہ پوچھ رہے ہیں کہ کیونکہ جو نیا ٹوئک میں ابھی امینڈمنٹ آئی ہے یا جو سیکریٹری اسٹیٹ کی اسٹیٹمنٹ تھی اس کی وجہ سے جو ٹوئک میں چیزیں چینج ہوئی ہیں, کیا اس کی وجہ سے میں اپنا کیس واپس کھول سکتا ہوں یا نہیں, جو کامن ہر ایک کا سوال ہوتا ہے تو وہ کیس بائی کیس ہے. یعنی کہ کمپیٹنٹ پرسن کے پاس جائیں, وہ آپ سے ساری چیزیں پوچھے گا, پھر آپ کو بتائے گا کہ آیا آپ کا کیس واپس کھل سکتا ہے یا نہیں, اور اگر کھل بھی سکتا ہے تو کس طریقے سے کھولنا ہے. آیا کورٹ میں جا کے لیٹ اپلیکیشن کرنی ہے یا ٹوٹلی نئی اپلیکیشن کرنی ہے ہوم آفس کے آگے. تو وہ دیٹ از دی آنسر. مجھے بتایا جاتا ہے کہ اب ہمارا بریک کا ٹائم ہوا ہے. انشاءاللہ لیٹس گو آن اے بریک. بریک کے بعد میں اور کالز لوں گا. بریک پہ جانے سے پہلے جو میں ہمیشہ آپ لوگوں سے ریکویسٹ کرتا ہوں, تھینک یو سو مچ فار یور لو اینڈ سپورٹ جو آپ یہ شو کو سوشل میڈیا پہ دیتے ہیں. پلیز کیپ ڈوئنگ دیٹ. تو ہم بریک پہ چلتے ہیں انشاءاللہ تعالیٰ. بریک پہ واپس آ کے ویل ڈو آر لاسٹ سیشن. سو انشاءاللہ سی یو آفٹر دا بریک. ویسٹ لنڈن سلیسیٹرز, اگر آپ کا کوئی بھی قانونی مسئلہ ہو آپ ہمیں کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. ہم اسپیشلائز کرتے ہیں ان دا ایریاز آف امیگریشن, اسائلم اینڈ نیشنلٹی ایشوز, بزنس ریٹ ڈسپیوٹس, ہاؤسنگ بینیفٹ اینڈ ٹیکس کریڈٹ ایشوز. ہماری ٹیم ریزیڈینشیل کنوینسنگ بھی کرتی ہے اور ہم سول لٹیگیشن ڈسپیوٹس کو بھی ہینڈل کرتے ہیں. اگر آپ کا کوئی بھی قانونی مسئلہ ہے تو آپ ہم سے آج ہی رابطہ کیجیے on 0208 571 1001. Our website is westlondonsolicitors.com. West London Solicitors, working with you. السلام علیکم, ویلکم بیک ٹو دا شو امیگریشن ود طارق. اپنے اگلے کالر کی طرف چلتے ہیں. السلام علیکم. ہلو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. میرا کوشچن یہ ہے کہ میری وائف اسٹوڈنٹ تھی, میں ڈپینڈنٹ تھا. جی. تو میری وائف جوڈیشل ریویو پہ گئی تو میرے وکیل نے میرا ہیومن رائٹس کا ایک ایپلیکیشن کر دی کہ اللہ نہ کرے کہ جوڈیشل ریویو کینسل ریفیوز ہو تو آپ کی 3C ڈسٹرب ہو. تو میری ایپلیکیشن ریفیوز ہوگی ود رائٹ آف اپیل. جی. تو اسی دوران میری وائف کو ویزا لگ کے آگے 2.5 سال کا, اور ساتھ میرا بھی انہوں نے کارڈ بھیج دیا. ٹھیک ہے. تو ہم نے کورٹ تو بتا کہ ویزا ہو گیا, تو اپیل وڈرا کر لیا. میں نے آپ سے پوچھنا ہے کہ IHS کیسے میں ریفنڈ کروا سکتا ہوں. تھینک یو سو مچ. وہ نارملی ہوم آفس والے خود کرتے ہیں, ادروائز ان کا ایک کانٹیکٹ نمبر ہے جو آپ کو ملتا ہے, آپ اس پہ کال کر لیں. لیکن ایک بات میں آپ کو بتا دیتا ہوں فرام پرسنل ایکسپیرینس جو میں لوگوں کا مجھے پتہ ہے ان سے, کہ نٹوریسلی لیٹ ہیں ہوم آفس IHS ریفنڈ کرنے کے اندر, نٹوریسلی. تو اگر آپ کا ٹائملی مینر پہ نہیں ہو رہا تو دا اونلی ادر تھنگ یو کین ڈو از کہ اپنے MP کے پاس جائیں, MP سے ریکویسٹ کریں کہ ہوم آفس کو بولیں کہ جی میرا IHS واپس کریں. اگر پھر بھی آپ مطمئن نہیں ہوتے تو پھر آپ کو آفیشیل ہوم آفس کی ویب سائٹ پہ جا کے کمپلین ان کو کرنی پڑے گی, کیونکہ اس کو وہ بہت سیریسلی لیتے ہیں. بیکاز اگر ہوم آفس کمپلین کو صحیح طریقے سے ڈیل نہ کرے تو اگلا سٹیپ ہوتا ہے کہ آپ MP لیزون ایک ہے امبنسمن, اس کے پاس جاتے ہیں. وہ ہوم آفس کے لیے کافی سیریس میٹر بن جاتا ہے. تو زیادہ تر اگر آپ ہوم آفس کو آفیشیل ان کے کمپلین چینل کے تھرو کمپلین کریں تو دے ڈو ٹیک ایکشن. تھینک یو سو مچ آپ کی کال کا. اگلے کالر کی طرف چلتے ہیں. السلام علیکم. ہیلو. ہیلو, السلام علیکم. ہلو, السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی میں نے پوچھنا یہ تھا, میں نے اپنی میسج کے لیے علاج کی اپلائی کرنی ہے نا, تو اسپاؤس ڈیپینڈنٹ ویزا پر. جی. ابھی اس کورونا کے دوران یہ
जॉब का थोड़ा सा मसला है, कभी ज्यादा कभी कम जॉब हो जाती है, तो मैं ये पूछना चाह रहा था कि होम ऑफिस की तरफ से है यानी रिलैक्सेशन क्या चाहिए यार, आपकी 18,600 इनकम पूरी नहीं हो रही, उस हवाले से मेरा क्वेश्चन, अगर प्लीज आप थोड़े से मुझे। थैंक यू सो मच आपकी कॉल का। देखें, होम ऑफिस ने इस वक्त जो अपनी कंसेशन, या उसको कंसेशन ही बोलते हैं, उन्होंने ये बोला है कि अगर आप एम्प्लॉयड हैं और एम्प्लॉयड में फर्लो की वजह से आपकी पे कम हो गई है तो हम पे को 100% कंसिडर करेंगे। यानी कि अगर आपकी पे 18,000 मतलब 20,000 थी, 18,600 थी, फर्लो में आपको कम पे मिल रही है, तो होम ऑफिस कह रहा है कि हम उसको फुल पे कंसिडर करेंगे। तो एक तो वो आपके लिए। अगर आपकी जॉब लॉस हो गई है कोरोना की वजह से, कोविड-19 की वजह से, तो वो पिछला वाला पीरियड कंसिडर करेंगे। तो जॉब वाला पीरियड को, जो लॉस वाला पीरियड है, उसको डिसरिगार्ड कर देंगे। क्योंकि जिस तरह आपको पता है कि आप जब एप्लीकेशन डालते हैं तो आपको पिछले 6 महीने का रिकॉर्ड दिखाना पड़ता है या 1 साल का दिखाना पड़ता है। लेकिन अगर आपकी जॉब लॉस हुई है कोविड की वजह से, तो उस पीरियड को डिसरिगार्ड करेंगे, उससे पहले वाला आपको पीरियड दिखाना पड़ेगा 6 महीने का या साल का। सेल्फ एम्प्लॉयड लोगों का भी उन्होंने ये बोला है कि अगर आपकी इनकम में हरज पड़ा है, ये तो उन्होंने नहीं बोला कि हम बिल्कुल इग्नोर करेंगे, उन्होंने कहा है कि जो हरज वाला पीरियड है उसको हम डिसरिगार्ड करेंगे। तो उसका मतलब मैं यही समझता हूँ कि अगर उस पीरियड को डिसरिगार्ड करेंगे तो उससे पिछले वाले पीरियड को देखेंगे। तो ये बात है, यानी कि इन अदर वर्ड्स अगर देखा जाए कि फुल माफ़ी सिर्फ उनको है जो फॉलो के ऊपर है, क्योंकि उनका 100% देखा जाएगा। जिनको जॉब लॉस हुई है उनका पिछला पीरियड, और जो सेल्फ एम्प्लॉयड लोगों को नुकसान हुआ है बिज़नेस में, उनका भी पिछला पीरियड, करंट पीरियड को डिसरिगार्ड कर देंगे। तो कहने का मतलब कि वो सिर्फ कंसेशन इन्होंने दी है। थैंक यू सो मच आपकी कॉल का। अगले कॉलर की तरफ चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम। नमस्ते सर, मुझे पूछना, मैंने ना मई में पेपर भेजे हैं होम ऑफिस को, टेम्परेरी पेरेंट्स पे वीजा मिला हुआ है मुझे जी। मैंने 3rd टाइम भेजे हैं, और मैंने आपसे पूछना है कि ये लास्ट टाइम मुझे नवंबर में वीजा के कार्ड बन के आया था बायोमेट्रिक, और ये मैं पूछना है कि इस बार मैं जो भेजा है वायरस करके, लेट तो नहीं होगा कि राइट टाइम आएगा? मेरे काम वाले फिर बहुत परेशान करते हैं। वैसे तो मैंने उन्हें लेटर दे दिया है 6 मंथ का, तो आप मुझे आंसर प्लीज टेलीविजन पे दें, मैं फोन रख दे। ओके, थैंक यू सो मच, थैंक यू सो मच आपकी कॉल का। देखें, अगर आप कहीं काम कर रहे हैं तो एक मुझे नहीं समझ आती काम वाले क्यों, हालांकि सारे काम वालों को होम ऑफिस ने गाइडेंस दी हुई है, तो मुझे नहीं पता वो आप लोगों को क्यों तंग करते हैं कि जी अपने लीगल रिप्रेजेंटेटिव लॉयर से जाके कोई लेटर लेके दें कि आपने एप्लीकेशन डाली है। क्योंकि हर काम वाले को ये बोला गया है कि आपने हमारी होम ऑफिस ने उनको बोला है कि आपने हमारी वेबसाइट के ऊपर जाके एम्प्लॉयर चेकिंग सर्विस करनी है, जो 6 महीने के लिए वैलिड होती है। टेक्निकल लैंग्वेज में उसको स्टैट्यूटरी एक्सक्यूज बोलते हैं, सर्टिफिकेट। वो उन्होंने 6 महीने के लिए लगाना है, और जैसे ही 6 महीने उनके पूरे होने लगे, ख़ुद ही बग़ैर आपसे पूछे उन्होंने जाके नई अपडेट कर लेना है उस सर्टिफिकेट को। तो मुझे बड़ा शौक़ होता है मुझे कि मैं बड़े अच्छी कंपनी वाले लोगों से बात करता हूँ तो उनको ये बात नहीं पता, जबकि होम ऑफिस ने क्लियरली अपनी वेबसाइट पे ये पॉलिसी एम्प्लॉयर्स को दी गई है उनके लिए। तो आपके लिए भी यही रिक्वेस्ट है कि उनके पास जो 6 महीने का है, बिल्कुल घबराने की ज़रूरत नहीं है, वो नया 6 महीने का इशू करवा सकते हैं होम ऑफिस से, और आप नहीं करवाएंगी, वही करेंगे कि उन्होंने चेक करना है। तो उसकी आपको फ़िक्रमंदी नहीं होनी चाहिए। बाकी आपको पता है कोरोना की वजह से कि थोड़ा डिले हो जाता है आपका केस, थोड़ा सब्र से काम लें। थैंक यू सो मच आपकी कॉल का। अगले कॉलर की तरफ चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम। हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम सर, शहजाद बात कर रहा हूँ मैं। जी शहजाद। सर बात करनी थी कि मैं और मेरी वाइफ 2011 में आए हैं इधर यूके में जी। अप्रैल 2011 में मैं स्पाउस वीजा पे था, वो स्टूडेंट। उसके बाद आफ्टर 2 मंथ्स ना हमारे घर बेबी वर वेरी प्रीमच्योर, 25 वीक्स ओनली जी। तो उस पे हमने फिर FLRO की एप्लीकेशन डाली, तो होम ऑफिस ने रिफ्यूज किया और आगे हमने अपील कर दी फर्स्ट ट्रिब्यूनल में, फिर रिफ्यूज किया और हमने फिर अपील की अपर ट्रिब्यूनल में। ट्रिब्यूनल में उन्होंने 2 हियरिंग में ना हमारा केस डन किए कि उन्होंने कहा ला है, जो पहला डिसीजन दिया था उन्होंने गलत दिया था, दूसरा में 2.5 साल के 10 ईयर रूट में डाल दिया। डिस्क्रिशनरी लीव बोलते हैं, हमारे कार्ड के ऊपर लिखा लिमिटेड लीव टू रिमेन। जी जी। ये 15 में मिला हमें 2015 में। असल में अब मसला ये है कि जब अब ये मिला 2015 में, उस पर लिखा हुआ था आउट ऑफ इमिग्रेशन लॉ जाके मुझे मिला है,
क्योंकि पाकिस्तान और इधर सब डॉक्टर कह दिया था कि बच्चे का पाकिस्तान में ट्रीटमेंट नहीं है जो इसका मसला है ना जी। तो जब हमें अपर ट्रिब्यूनल ने ग्रांट किया है रोड पे डाला 10 साल, उन्होंने कहा था कि इमिग्रेशन लॉ अब आप इन 10 साल को फॉलो करें जी। तो सर कहना ये था कि पहले उसमें ना हमारी ब्रेक नहीं है ना डिसकंटिन्यूटी है, हम अपील टाइम के अंदर अपील करते रहे हैं। तो अब 2011 के हिसाब से हम ILR अप्लाई कर सकते हैं 21 में। ओके देखिए, अगर आप थ्रू आउट इन टाइम सारा कुछ करते रहे हैं और 3C के अंदर आप ठीक है बेशक हारे हों पहले ट्राइब्यूनल में लेकिन ऊपर जाके जीते हों तो बिल्कुल, और कभी कभी कोर्ट ऑफ अपील में भी जाके जीते हों लेकिन एक प्रोसेस के थ्रू चल रहे हैं 3C 3D और सेक्शन 103 की अपीलें जो होती हैं, तो ये सारी लॉफुल रेजिडेंस है। लेकिन अगर जो आप अपीलों के थ्रू जाते हैं तो मैं लोगों से ही रिक्वेस्ट करता हूं कि अगर थोड़ा बेहतर है आप किसी कॉम्पिटेंट पर्सन से आराम से सुकून से बैठ के अपना पहले SAR मंगवा लें, सब्जेक्ट एक्सेस रिक्वेस्ट, फिर किसी कॉम्पिटेंट पर्सन के पास जाके आराम से उनको चेक करा दें, अपीलों के सारे पेपर भी चेक करा दें ताकि वो कंफर्म कर दें ब्लैक एंड वाइट के अंदर कि आपका लॉफुल पीरियड है। हाँ, जिस तरीके से आप बता रहे हैं कि इन टाइम एप्लीकेशन डाली, बेशक हार गए हों लेकिन आपने वो आगे अपीलें की इन टाइम और आप जाके अपर ट्राइब्यूनल की स्टेज पे या कोर्ट ऑफ अपील की स्टेज पे जाके केस जीत गए हों तो वो सारा लीगल पीरियड के अंदर कंसिडर होता है, एज लॉन्ग एज आपने सारी एप्लीकेशनें इन टाइम डाली और कोई आपका गैप नहीं है। अगर गैप आ भी जाता है तो आपको पता होगा, मैंने उस पर एक वीडियो भी की है कि अब हॉक केस लॉ की वजह से गैप अब कंसिडर होगा इन अकॉर्डेंस विद 39E। अगर आपकी एप्लीकेशन नवंबर 2016 के बाद की गैप है और अगर उससे पहले का है तो इन अकॉर्डेंस विद द पॉलिसी गाइडेंस आप आर्ग्यू कर सकते हैं, जिसमें ये होता था कि 20 डेज से पहले हम गैप को इग्नोर करेंगे, चाहे 2 हैं 3 हैं 4 गैप हैं, वो डिपेंड करता है। तो वो प्लीज़ किसी कॉम्पिटेंट पर्सन के पास जाएँ ताकि आप ये बात कर सकें। थैंक यू सो मच भाई आपकी कॉल का। अगले कॉलर की तरफ चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम। हेलो हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। यस मैम। वालेकुम सलाम। जी जी तारिक साहब जी, मैं सुन रहा हूँ। मेरा पास सवाल है। मैं और मेरा फैमिली में मेरा हस्बैंड और 3 बच्चे EU सिटीजन्स है और लंदन में 2 साल से रह रहे हैं जी। हम लोगों ने सिर्फ 5 महीने टेम्परेरी काम किया और हम लोगों ने प्री सेटल स्टेटस का लेटर लिया। अभी मेरा क्वेश्चन ये है कि हमारा इमिग्रेशन स्टेटस कैसा कंफर्म करें? ओके उसका तो बड़ा आसान तरीका है कि होम ऑफिस का एक लिंक है व्यू माई स्टेटस, उसमें जाएं और अगर आपने जब प्री सेटल स्टेटस अप्लाई किया था उस वक्त आपने अगर अपना पासपोर्ट यूज़ किया था तो उसकी डिटेल डालें तो वो आगे जाके आपको एक कोड देगा, अकॉर्डिंगली आपने कौन सी ईमेल यूज़ की थी और टेलीफोन नंबर कौन सा यूज़ किया था और आपकी वो स्क्रीन खुल जाएगी जिसमें वो आपका स्टेटस आपको कंफर्म करके दे देंगे। तो दैट इज़ वेरी स्ट्रेट फॉरवर्ड। और जिस तरह मैंने आपसे पहले भी किसी ने कॉल किया था कि एक तो ये तरीका है कि आप लाइव जाके चेक कर सकते हैं, दूसरा तरीका है कि आप कार्ड के लिए भी एप्लीकेशन डाल सकते हैं जिसकी फिर वो अलग फ़ी है, दैट इज़ EU सेटलमेंट का पहले आप ले लें लेटर, फिर कार्ड अप्लाई करें। लेकिन अगर आपको बीइंग अ यूरोपियन सिटीज़न आपने अपना स्टेटस चेक करना है तो वो होम ऑफिस की वेबसाइट पे एक लिंक है, आप मुझसे बाद में रब्ता कर लें, वो लिंक मैं भी आपको दे दूंगा, वरना आप बेशक गूगल पे जाके टाइप करें व्यू माई स्टेटस EU स्टेटस तो उस पर वो लिंक आ जाता है। थैंक यू सो मच आपकी कॉल का। मुझे अंदर से बोला जा रहा है तारिक भाई अब आपकी प्लीज़ लास्ट कॉल लें, तो हम अपनी आखिरी कॉल लेते हैं आज के शो की। हेलो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मैं ये पूछना चाह रहा था कि मैं 2010 में स्टूडेंट आया था यूके में जी। स्टूडेंट 2010 में यूके में स्टूडेंट आया था जी जी। और उसके बाद मैंने एंड ऑफ दिसंबर 2012 में मैंने शादी की है और बाद में मेरा बेटा हुआ है 2015 में। तो 2015 में मैंने वो इस वीज़ा मेरा चलता रहा आगे, मैंने शादी के बाद स्पोर्ट्स वीज़ा अप्लाई किया और स्पोर्ट्स वीज़ा चलता रहा। तो बाद में उन्होंने ट्वैक का ऑब्जेक्शन लगाया था जी। फिर उसमें भी मैं क्लियर हो गया था, वो मेरा सब कुछ क्लियर हो गया था। तो अभी मेरे 10 साल हो गए हैं शादी को भी और यूके में रहते हुए को।
10 سال ہو گئے ہیں, اور آگے میں نے ابھی اپلائی کرنی ہے 2.5 سال کا اپلائی کرنا ہے یا میں نے انڈیفینٹ اپلائی کرنی ہے؟ کیا مجھے یہ بتا سکتے ہیں کہ میں نے انڈیفینٹ کے لیے ابھی پیپر ریڈی کرنے ہیں یا 2.5 سال کا؟ اور میں نے لائف ان دا یو کے ٹیسٹ بھی پاس کیا ہوا ہے اور B1 بھی ٹیسٹ پاس کیا ہوا ہے. کیا میں نے کوئی اور انگلش ٹیسٹ بھی دینا ہے ابھی ساتھ پیپر ساتھ لگانا ہے, یا وہی جو ٹیسٹ میں نے دیے ہیں لائف ان دا یو کے اور B1 وہی ساتھ لگائیں, یا میں نے پھر کوئی انگلش ٹیسٹ دینا ہے؟ اوکے دیکھیں, پہلی بات تو ہے لائف ان دا یو کے جو ٹیسٹ ہے وہ تھرو آؤٹ رہتا ہے, لیکن انگلش ٹیسٹ ہے وہ صرف 2 سال کے لیے ویلڈ رہتا ہے, اور پرانے ٹیسٹوں کی پھر وہ سکویز ہو گیا تھا, اب صرف ٹرینٹی اور آئلس کا چلتا ہے, اور اب انہوں نے 2 اور اوارڈنگ باڈیز بیچ میں ایڈ کر دیں جو نیا سسٹم اب آنے لگا ہے. تو وہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ وہ ٹیسٹ آپ نے کس تاریخ کو دیا تھا اور وہ ٹرینٹی اور آئلس کا ہے یا نہیں. جہاں تک بات آتی ہے کہ آپ لانگ ریزیڈنس کے اندر آتے ہیں تو وہ پھر آپ سے آرام سے بیٹھ کے کیس اسپیسیفک انفارمیشن لینی پڑے گی, اور کوئی آپ کو بتا سکتا ہے کمپیٹنٹ پرسن کہ کیا آپ لانگ ریزیڈنس پہ آتے ہیں. بیکاز جو اپینڈکس FM ہے اس پہ 2 طرح کے ویزے ملتے ہیں, یا آپ کو 5 ایئر روٹ پہ ملتا ہے, یعنی کہ جب آپ 60 منتھس اس ویزے پہ پورے کر لیتے ہیں آپ انڈیفینٹ اپلائی کر سکتے ہیں, یا آپ 10 ایئر روٹ پہ جاتے ہیں, یعنی کہ جب آپ 120 منتھس پورے کر لیتے ہیں. تو میں نے یہ تو آپ نے بتایا نہیں, اور ہمارا وہ شو کا فارمیٹ نہیں کہ میں پوچھوں کہ جی آپ 10 ایئر روٹ پہ تھے یا 5 پہ تھے, لیکن جو بھی تھے اگر آپ لانگ ریزیڈنس پہ جانا چاہتے ہیں بالکل آپ جا سکتے ہیں, ایز لانگ ایز آپ نے لافلی اینڈ لیگلی 10 سال پورے کیے اور آپ امیگریشن قانون کو میٹ کرتے ہیں. تو وہ پلیز کسی کمپیٹنٹ پرسن سے بات کریں تاکہ وہ آپ کو اس کے اوپر آپ کا کیس اسپیسیفک پوچھ کے آپ سے انفارمیشن بتا سکیں. اب مجھے بتا رہا ہے طارق بھائی ہم اوور لیپ کرنے لگے ہیں ٹائم کے اوپر. تھینک یو سو مچ فار یور لو اینڈ سپورٹ. کل سے لاک ڈاؤن شروع ہے, ہم لوگ شو کریں گے بیکاز آئی تھنک اٹس این اسینشیل تھنگ جو ہم آپ کو پیش کرتے ہیں شو کے اندر. دیٹس واٹ آئی فیل. تو آئی ہوپ آپ شو میں ضرور آئیں. پلیز اپنا خیال رکھیں. میری طرف سے اللہ حافظ, اور اب آپ سے ملاقات اگلے ہفتے ہوگی.